हालेलुया, थैंक यू जीसस। खुदा का शुक्र करते हैं इन खूबसूरत लम्हात के लिए कि खुदा ने ये खूबसूरत वक्त हमारी ज़िंदगी में बख्शा और अपना इलाही कलाम हमें दिया कि हम उसके कलाम से उसके गहरे भेदों को सीख सकें। आमीन। मेरे अजीज़ भाई और बहनों, हम खुदावंद यीशु मसीह की तालीमात को सीख रहे हैं। आज हम कलाम मुक़द्दस में से अपनी हदायत और रहनुमाई के लिए सीखेंगे खैरात के बारे में खुदावंद यीशु मसीह की क्या तालीम है। कलाम मुक़द्दस में से हम अपनी हदायत और रहनुमाई के लिए तलावत करेंगे मुक़द्दस बुज़ुर्ग मत्ती रसूल की मार्फत लिखी गई खुदावंद यीशु मसीह की इंजील, उसका 6 बाब, उसकी पहली आयत मुक़द्दसा से 4 आयत मुक़द्दसा तक हम अपनी हदायत और रहनुमाई के लिए तलावत करेंगे। कलाम मुक़द्दस में इरशाद है, खबरदार अपने रास्तबाजी के काम आदमियों के सामने दिखाने के लिए ना करो, नहीं तो तुम्हारे बाप के पास जो आसमान पर है तुम्हारे लिए कुछ अजर नहीं है। बस जब तू खैरात करे तो अपने आगे नरसिंगा ना बजवा, जैसा रयाकार इबादत खानों और कूचों में करते हैं, ताकि लोग उनकी बड़ाई करें। मैं तुमसे सच कहता हूँ कि वो अपना अजर पा चुके। बल्कि जब तू खैरात करे तो जो तेरा दाहिना हाथ करता है उससे तेरा बायां हाथ ना जाने, ताकि तेरी खैरात पोशीदा रहे। इस सूरत में तेरा बाप जो पोशीदगी में देखता है तुझे बदला दे। आमीन। मेरे अजीज़ भाई और बहनों, खुदावंद यीशु मसीह यहाँ पे खैरात के बारे में तालीम दे रहे हैं कि आप खैरात कैसे करो। क्योंकि जब खुदावंद यीशु मसीह इस दुनिया में थे तो उन्होंने ये चीज़ें देखी। रयाकार क्या करते थे? फ़की और फरीसी लोग वो दिखावे के काम करते थे, क्योंकि लोग उनको जाने कि ये बहुत दान करता है, ये बहुत दया करता है लोगों पे, ये ऐसे भूखों को खाना खिला देता है, ये ऐसे काम करता है कि जो वाकई खुदा ने हुक्म दिया है। तो खुदावंद यीशु मसीह ने जब ऐसे लोगों को देखा कि जो रयाकार हैं, जो खैरात करते हैं तो अपने आगे नरसिंगा बजवाते हैं, क्योंकि खुदावंद यीशु मसीह ने इन चीज़ों को देखा, तब उन्होंने अपने लोगों को ये तालीम दी जो उनको सुन रहे थे। जो आज कलाम मुक़द्दस के ज़रिए से हम जैसे सुनते हैं, हम जैसे पढ़ते हैं, तो हमें ये बताया कि उस वक्त रयाकार ऐसे खैरात करते हैं, लेकिन तुम ऐसा ना करना। कलाम मुक़द्दस में इरशाद है, खबरदार अपने रास्तबाजी के काम आदमियों के सामने दिखाने के लिए ना करो। अब रास्तबाजी के काम बहुत से लोग दिखाने के लिए भी करते हैं, जैसे कि आजकल फैशन है, कोई भी किसी की थोड़ी सी हेल्प करे, पहले जाके उसके साथ फ़ोटो ले लो, तो ये दिखावा है कि आप दिखा रहे हो कि मैं हेल्प कर रहा हूँ। तो ऐसी खैरात, ऐसी अमदाद की बात खुदावंद यीशु मसीह नहीं कर रहे, वो इसको नापसंद कर रहे हैं। आज तो बड़े लोग ये चीज़ें कर रहे हैं, लेकिन कलाम मुक़द्दस के मुताबिक ये ऐसा नहीं है। कलाम मुक़द्दस के मुताबिक ये खैरात नहीं है, इसका अजर वो लोग पा चुके। कलाम मुक़द्दस बता रहा है कि अगर कोई काम दिखावे का, खैरात दिखावे की जा रही है, तो वो लोग अपना अजर पा चुके। आगे कलाम मुक़द्दस में दूसरी आयत मुक़द्दसा में इरशाद है, आपके और मेरे लिए ये हुक्म है, आपको और मुझे मतनब्बे किया जा रहा है, हमें ये बताया जा रहा है, हमें ये हुक्म दिया जा रहा है, बस जब तू खैरात करे तो अपने आगे नरसिंगा ना बजवा। जब हम खैरात करें, जब हमने जो भी ठहराया है, खुदा ने जो हमें बख्शा है, वो दय यकी के अलावा है। दय यकी से आप खैरात नहीं दे सकते। दय यकी के अलावा होती है खैरात, जो आप अपने इनकम से निकालते हो कि ये किसी गरीब का हिस्सा है, या ये किसी यतीम का हिस्सा है, या ये किसी भूखे के खाने का हिस्सा है, वो है आपकी खैरात। दय यकी खुदावंद के घर की है, उसको आप ज़ख़ीरा खाना में ही लेके जाओगे। ये बातें सीखने की है। आज जब ये खैरात के बारे में बात हो रही है तो बहुत से लोग ऐसा करते हैं कि अपनी जो दायकी होती है उसी से खैरात देते हैं, तो ऐसा गलत है, ऐसा नहीं करना। खैरात जो है वो अलग से है।
دیکی الگ سے ہے اور خیرات الگ سے ہے. خیرات آپ اپنی خوشی سے اپنی فرض کیا کہ آپ اپنا ٹائتھ نکال لیتے ہو. ٹائتھ آپ نے خدا کے گھر میں دینا ہے. جس بھی پاسٹر صاحب یا جس بھی چرچ کے ساتھ آپ کی شراکت ہے، جس بھی پاسٹر صاحب کے آپ جاتے ہیں، وہاں آپ نے اپنے چرچ میں وہ دیکی لے کے جانی ہے. اس سے آپ خیرات نہیں دے سکتے. خیرات کے لیے جو باقی 90% آپ کے پاس بچ جاتا ہے، اس میں آپ کے دل میں آتا ہے یا آپ کے اندر ایک خیال ہے کہ آپ یہ چاہ رہے ہیں، آپ کے خوشی سے آپ کے ذہن میں آ رہا ہے کہ اب کی بار میں چاہ رہا ہوں کہ میں ایسے غریبوں کو کھانا کھلاؤں، یا کہ ضرورت مندوں کی ضرورت کے لیے ان کو کچھ راشن دے دوں، یا کچھ یتیم بچوں کی ہیلپ کر دوں. تو ایسا یہ آپ کی خیرات ہے. یہ آپ کر سکتے ہو دیکی سے علاوہ. یہ سیکھنے کی بات ہے. خدا کا شکر کرتے ہیں کہ اس نے اپنا کلام ہمیں بخشا اور ہمیں اور زیادہ وہ ہدایت بخشے کہ ہم اس کے کلام کو اور زیادہ گہرائی سے جان سکیں. ہاللیلویہ. اکثر ریاکار اناؤنسمنٹ کراتے ہیں، میں یہ کر رہا ہوں، میں یہ کرنے لگا ہوں. یہ اناؤنسمنٹس ہوتی ہیں، یہ بھی صحیح نہیں ہے کہ آپ اگر خدا کے گھر میں لے کے گئے ہو تو چپکے سے دے دو. اناؤنسمنٹ کروانے کی ضرورت نہیں ہے. اگر آپ کو خدا کے گھر میں کوئی چیز نظر آ رہی ہے کہ یہ چیز پرانی ہے یا نہیں ہے تو میں نے دینی ہے، تو آپ چپکے سے دے دو. یہ اناؤنس کروانے کی ضرورت نہیں ہوتی. آج کل یہ بہت فیشن ہے، لوگ اناؤنس کر کے چیزیں دیتے ہیں. لیکن کلام اقدس بتا رہا ہے کہ اگر ایسا نرسنگا بجوا کے تم نے کوئی بھی پنیہ کا کام، کوئی بھی ایسا کام کیا تو اس کا اجر تم پا چکے ہو. اب جو بندہ نرسنگا بجوا کے، اناؤنسمنٹ کروا کے، سیلفیاں لے کے، فوٹو لے کے لوگوں کی ہیلپ کر رہا ہے، وہ اپنا اجر پا چکے. یہ کلام اقدس بتا رہا ہے، ہم اپنی طرف سے نہیں بتا رہے، یہ کلام اقدس بتا رہا ہے. آگے ارشاد ہے، بلکہ جب تو خیرات کرے تو جو تیرا داہنا ہاتھ کرتا ہے اسے بایاں ہاتھ نہ جانے. اب اتنی پوشیدگی میں خیرات دینے کی بات ہو رہی ہے. اب اتنی پوشیدگی میں جب ہم خیرات کریں گے تو یہ خدا کو پسند ہے. یہ ہمیں بتا رہا ہے، طریقہ بتایا جا رہا ہے. خداوند یسوع مسیح ہمیں بتا رہے ہیں کہ آپ نے خیرات کیسے دینی ہے. یقین کریے جب ہم کلام اقدس کو دھیان سے پڑھتے ہیں تو ہمیں زندگی جینے کا ایک ایک رول پتہ چلتا ہے کلام اقدس میں سے. ہمیں اور جگہوں سے سیکھنے کی ضرورت نہیں پڑتی. ہم کلام اقدس کو پڑھتے جائیں، ہمیں زندگی جینے کا ایک ایک اصول پتہ چلتا جاتا ہے. ہاللیلویہ. تو ہمیں کلام اقدس کے ساتھ جوڑنے کی ضرورت ہے. خداوند ہمیں توفیق بخشے کہ ہم اس کے کلام کے ساتھ جڑ جائیں. آگے کلام اقدس میں ارشاد ہے، تاکہ تیری خیرات پوشیدہ رہے، اس صورت میں تیرا باپ جو پوشیدگی میں دیکھتا ہے تجھے بدلا دے. اب ہماری خیرات جو ہے یہ اگر پوشیدگی میں ہے، یہ ہم ایسے دے رہے ہیں جیسے خداوند یسوع مسیح نے ہمیں حکم دیا ہے. اگر تو ہم ایسے دے رہے ہیں تو ہمارا اس کے لیے بدلہ بھی ہے. آپ کو خدا نے توفیق بخشی، آپ نے یہ کر لیا، دیٹس اٹ. اس کو زیادہ مینشن کرنا، زیادہ ریکارڈ کرنا، زیادہ لوگوں کو بتانا یہ ضرورت نہیں ہے. آپ نے خیرات کی، پوشیدگی میں کی، دیٹس اٹ، گریٹ. یہ بہت اچھا ہے. خداوند یسوع مسیح نے جو ہمیں حکم دیا ہے اور خدا کے کلام کے مطابق ہے، تو ہمیں ایسے ہی خیرات کرنی ہے جیسے کلام اقدس ہمیں بتاتا ہے. آمین. ہم دعا مانگیں. قدوس مہربان زندہ آسمانی خدا، تیرا شکر ادا کرتے ہیں کہ تو اپنے کلام کے بھید ہم پر پرگٹ کرتا ہے. اے خداوند تو اپنے کلام کی گہری باتوں کو ہم پر ظاہر کرتا ہے. تیرا شکر ادا کرتے ہیں. اے خداوند تیرا شکر ادا کرتے ہیں سوشل میڈیا پلیٹ فارم کے لیے کہ خداوند جہاں سے تیرے کلام کی منادی ہو رہی ہے، تیرے کلام کو لوگوں تک پہنچایا جا رہا ہے. اے خداوند جتنے لوگ تیرے کلام کو سنیں وہ خداوند تجھ میں اور زیادہ بڑھتے جائیں، ان میں تیری بھوک اور پیاس اور زیادہ بڑھتی جائے. اے خداوند تیرے کلام سے ہمارا لگاؤ اور زیادہ بڑھتا جائے. تیرے ساتھ ہم ویسی محبت کریں جیسی تو ہم سے چاہتا ہے اور جیسی تو ہم سے کرتا ہے. یسوع مسیح کے نام میں مانگتے ہیں، آمین.